بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم برڈز لور، ویلکم کرتا ہوں آپ کو خان برڈز کلیکشن میں، اور آج کی ویڈیو بھی آپ کے لیے لو برڈ کی ہے، کیونکہ لو برڈ کی کافی ڈیمانڈ چل رہی ہے اور کافی اویلیبلٹی بھی چل رہی ہے، تو امید کرتا ہوں آپ بھی خیریت سے ہوں گے اور آپ کے برڈز بھی خیریت سے ہوں گے. تو بغیر ٹائم ویسٹ کرے ہوئے ویڈیو اسٹارٹ کرتے ہیں. ماشاءاللہ سے آج کی ویڈیو اسٹارٹ ہوگی 40,000 روپے سے لے کے 1,20,000 روپے تک جائیں گے، زیادہ اونچی چھلانگ نہیں ماریں گے. تو یہ آپ کے سامنے سب سے پہلا پیئر ہے، ماشاءاللہ گرین آف لائن ٹو گرین یوونگ آف لائن کا پیئر ہے. ایج ہے اس کی 7 مہینے اور بہترین چیز ہے، اور اس کی ڈیمانڈ ہے دوستو 41,000 روپیز، 41,000 روپے کا یہ پیئر ہے، اور دو پیئر اویلیبل ہیں. ماشاءاللہ سے بہت کوالٹی کی چیز ہے. اس کے بعد دوستو یہ آپ کے سامنے لوٹینو آف لائن، اس کی ایج ہے 7 مہینے، 7 مہینے ایج ہے، لوٹینو آف لائن ہے، اور اس کی پرائس ہے 57,000، 57,000 روپے کی اس کی پرائس ہے. اور ماشاءاللہ سے چیز آپ کے سامنے ہیلتھ کوالٹی بہترین برڈ ہے، بہترین چیز ہے، پرفیکٹ آئٹم ہے ماشاءاللہ سے. لوٹینو آف لائن ایج 7 مہینے، 57,000 روپے کا پیس ہے، 57,000 روپیز. اس کے بعد دوستو آپ کے لیے ہے بلو پیل فیلو، کنفرم پیئر ہے اور ڈی این اے کے ساتھ ہے. ماشاءاللہ سے چیز آپ کے سامنے بہت ہی کوالٹی کی ہے، اور اس کے پرائس ہیں دوستو 1,20,000 روپے. اور یہ آج کی ویڈیو کا لاسٹ آئٹم ہے، وائلٹ پیل فیلو کنفرم پیئر ہے یہ بھی، اور ڈی این اے کارڈ کے ساتھ ہے، اور اس کی پرائس جو ہے دوستو 1,20,000 روپے اس کی بھی پرائس ہے. تو دوستو یہ ساری پرائس میں نے آپ کو بتا دی، اس میں 19-20 ہو جائیں گے، تھوڑی بہت کمی بیشی ہو جائے گی. ویسے زیادہ تر جو ریٹ ہوتے ہیں میرے پاس وہ آلموسٹ نیئر ٹو فائنل ہی ہوتے ہیں. تو دوستو چلتے ہیں اونر کی ڈیٹیل کی طرف. اونر آپ کے جانے پہچانے عزیر احمد عثمانی صاحب ہیں، جن کی لوکیشن ہے لیاقت آباد کراچی کی. کارگو اویلیبل ہے پورے پاکستان میں، کارگو کا کوئی پرابلم نہیں ہے، اور ان کا کانٹیکٹ نمبر ہے 0309-999-6509. میں دوبارہ ریپیٹ کر دیتا ہوں، اونر کا نام ہے عزیر احمد عثمانی صاحب، لیاقت آباد کراچی میں ان کی لوکیشن ہے، کارگو اویلیبل ہے پورے پاکستان کے لیے، اور کانٹیکٹ نمبر ان کا 0309-999-6509. تو دوستو امید کرتا ہوں آپ کو برڈس پسند آئے ہوں گے، ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل پہ پہلی بار آپ آئیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، کیونکہ آپ کو اس چینل پہ برڈس کی اچھی اچھی بہترین بہترین ویڈیوز ملتی رہیں گی. اور اس ویڈیو کو شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے سرکل میں جو برڈس لورز کا سرکل ہے اس میں شیئر کریں. ہو سکتا ہے آپ کو اس کی ضرورت نہ ہو، کسی اور کو ضرورت ہو، اس کی ضرورت پوری ہو جائے. اور دوستو خان برڈس کلیکشن یوٹیوب چینل کو آپ نے بہت پیار دیا اور بہت سپورٹ کری، اس کے لیے بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا. اور اسی وجہ سے جو ہے خان برڈس کلیکشن کا جو ہے فیس بک گروپ بھی اسٹارٹ ہو چکا ہے، اور اس کا لنک بھی میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا، اور فیس بک پیج بھی ہے. تو انشاءاللہ آپ لوگ وہاں پر جوائن کریں، اور وہاں پر آپ لوگ برڈس کو اپنے سیل بھی کر سکتے ہیں، بائی بھی کر سکتے ہیں، اور وہاں پہ برڈس کی ڈسکشن بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ وہاں پہ پوری دنیا سے لوگ ہوں گے تو ڈسکشن بھی ہوگی، اور آپ کے برڈس کی پرابلمز وغیرہ جو ہوں گی اس کو ہو سکتا ہے کوئی وہاں پہ سالو کر سکے. باقی یہ کہ برڈس بائنگ اینڈ سیلنگ بھی ہوگی، تو بہت انشاءاللہ اچھا رہے گا وہاں پہ بھی سیٹ اپ. تو واٹس ایپ گروپس بھی ہیں، اور فیس بک گروپ بھی ہے، فیس بک پیج بھی ہے. تو انشاءاللہ کمیونٹی کو گرو کریں گے ساتھ مل کے. جلدی ملتے ہیں انشاءاللہ دوستو ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ.